منچن آباد میں عید کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل ہو گئیں۔ عید تقریب آتے ہی بازاروں میں خریداروں کا رش بڑھ گیا ہے۔ مزید جان لیتے نمائندہ روحی غلام مصطفیٰ سے۔ غلام مصطفیٰ، آگاہ کیجیے گا۔ قریب آتی جا رہی ہے، بازاروں اور مارکیٹوں میں رش بڑھتا جا رہا ہے۔ اس وقت جو سب سے زیادہ خریداری ہو رہی ہے وہ جوتوں اور کپڑوں کے علاوہ جوتے خریداری اور کاسمیٹک کی خریداری عروج پر ہے۔ اس وقت میں ایک شوز شاپ پر موجود ہوں، میرے ساتھ چند بچے موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ آپ عید کے حوالے سے کیا خرید رہے ہیں اور کون سے جوتے پسند کر رہے ہیں۔ جی، میں نے اپنے لیے ایک یلو شوز پسند کیا ہے، یہ مجھے بہت ہی اچھا لگتا ہے۔ میں اپنے بابا کے ساتھ یہاں شوز خریدنے آیا ہوں۔ میں نے نئے کپڑے بھی خریدے ہیں اپنی پسند کے لیے۔ عید پہ میں اپنے بابا کے ساتھ عید کی نماز پڑھوں گا اور نئے کپڑے ڈالوں گا اور نئے جوتے ڈالوں گا۔ جی، ایک نندا خریدار مجھے بتا رہا تھا کہ ہم عید کی نماز کے لیے تیاری کر رہے ہیں اور میں نے نئے کپڑے خرید چکا ہوں اور اپنی پسند سے یلو شوز خرید رہا ہوں اور میں اپنے بابا کے ساتھ عید پڑھنے بھی جاؤں گا۔